أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه ادعو إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وَجَادِلْهُمْ بِالَّتِي هِيَ أَحْسَن امیر محترم فضیلت الشیخ عبد الوہاب جامعی صاحب حفظہ اللہ اسٹیج پر اور مجلس میں موجود علماء کرام شرکاء اجلاس اور پردہ نشین خواتین اسلام امیر محترم کی گفتگو چل رہی تھی آپ اپنے وسیع تجربات کی روشنی میں ایسی قیمتی نصیحتیں فرما رہے تھے کہ دل کر رہا تھا آپ اور بولتے جائیں اور ہم سنتے جائیں آپ دعوت و تبلیغ کے میدان میں اتنا وسیع تجربہ رکھتے ہیں کہ جب بھی میں آپ کی گفتگو آپ کی تقریر سنتا ہوں تو آپ کی گفتگو سے آپ کی تقریر سے آپ کے تجربات کا اندازہ ہوتا ہے اور جو بھی باتیں آپ کہتے ہیں بالکل وہ پریکٹیکل عملی زندگی سے تعلق رکھنے والی باتیں ہوتی ہیں اور ایسی نصیحتیں ہوتی ہیں جن کی جماعت اور جمعیت کو بہت ضرورت ہوتی ہے تو لہٰذا آپ کا تو حق تھا کہ آپ اور زیادہ وقت لیتے اور زیادہ بولتے اللہ تعالیٰ مولانا کو جزائے خیر دے وے صحت و تندرستی سے مولانا محترم کو رب العزت مالا مال فرمائے اللہم امین حضرات آج یہ بڑی خوشی اور مسرت کا موقع ہے کہ ساگر جیسے شہر میں یہ عظیم الشان اجلاس جو منعقد ہو رہا ہے یہ بڑی خوشی کا موقع ہے کیوں اس لیے کہ دعوت و تبلیغ اور جمعیت و جماعت کا یہ پودا جو آج تناور درخت بننے جا رہا ہے آج سے 10-15 سال قبل جب یہ درخت پودا تھا اس پر جو موسم کی سختیاں گزری ہیں ان کا کسی کو اندازہ نہیں ہے یہ جو دن آیا ہے ساگر کی جماعت اور جمعیت کے لیے یہ روشن محفل جو سجی ہے یہ عظیم الشان اجلاس جو منعقد ہوا ہے اس کے پیچھے بڑی قربانیاں ہیں دیکھیے عام طور پہ کہا جاتا ہے کہ فاؤنڈیشن جو ہے نا فاؤنڈیشن کا پتھر کسی کو دکھتا نہیں ہے بلڈنگ نظر آتی ہے بس اور یہ بلڈنگ جس فاؤنڈیشن پہ کھڑی ہوتی ہے وہ فاؤنڈیشن کا پتھر دکھتا نہیں ہے بس بلڈنگ کو دیکھ کر اس پتھر کی عظمت کو سمجھنے کی ضرورت ہوتی ہے عمارت جتنی عظیم ہوتی ہے بلڈنگ جتنی عالیشان ہوتی ہے تو فاؤنڈیشن اتنا ہی مضبوط ہوتا ہے لوگ عمارت کی تعریف کرتے ہیں بلڈنگ کی تعریف کرتے ہیں عمارت کے حسن و جمال کی واہ واہ کرتے ہیں لیکن بہت کم لوگ ہوتے ہیں جو اس فاؤنڈیشن کو سمجھ سکیں اس کی عظمت کو اس کی اہمیت کو اس کی استقامت کو جس بنیاد اور فاؤنڈیشن پہ کہ یہ عمارت کھڑی ہوئی ہے یہاں ایسی ہی بات ہے کیونکہ یہاں جب کام شروع ہوا مولانا عمران عمری صاحب یہاں تھے اس وقت وہ فون کر کے سناتے تھے جو کچھ حالات گزرتے تھے اللہ جزائے خیر دے ان تمام نوجوانوں کو ہمارے بشیر بھائی
ہمارے عبد الشکور بھائی اور سارے نوجوان جن کے نام مجھے اس وقت نہیں معلوم ہے، حتیٰ کہ لیڈیز اور خواتین نے بھی اتنی قربانیاں دی ہیں یہاں کتاب و سنت کی دعوت کی تبلیغ کے لیے، نشر و اشاعت کے لیے۔ میں سمجھتا ہوں آج سب سے زیادہ خوشی انہی لوگوں کو ہو رہی ہوگی، اور ان کا حق ہے کہ وہ خوشی انہیں ہو۔ اللہ رب العزت سے بہرحال ہماری دعا ہے کہ جس نے بھی، جس جس مرد نے، خاتون نے، جوان نے اپنا پسینے کا ایک قطرہ بھی بہایا ہو، جبکہ یہ لوگ پسینے سے آگے بڑھ کر خون کے قطرے بہا چکے ہیں، اللہ رب العزت ان کی قربانیوں کو قبول فرمائے اور تا قیامت ان کے لیے ان قربانیوں کو صدقہ جاریہ بنا دے، اللہم آمین۔ حضرات، میں نے مجھے بنیادی گفتگو جو مجھے آپ کے سامنے کرنی ہے وہ دعوت و تبلیغ سے متعلق انشاءاللہ تعالی، اس لیے میں نے وہ مشہور و معروف آیت پڑھی سورۃ النحل کی، ادعو الی سبیل ربک بالحکمت والموعظۃ الحسنۃ وجادلہم باللتی ہی احسن۔ پیارے نبی سے خطاب کر کے فرمایا گیا، اے پیغمبر، آپ اپنے رب کے راستے کی طرف بلائیے حکمت کے ساتھ، اچھی نصیحت کے ساتھ، وجادلہم باللتی ہی احسن، اور اگر تکرار کی نوبت آ جاتی ہے، بحث و مباحثے کی نوبت آ جاتی ہے، جھگڑے کی نوبت آ جاتی ہے، تمہارا حریف، تمہارا مد مقابل کتنی شرارتیں کر لے، کتنی بد اخلاقی کر لے، تمہیں اخلاق کے دائرے سے باہر ہونے کی اجازت نہیں۔ وجادلہم باللتی ہی احسن، تکرار اگر کی نوبت آ جائے، بحث و مباحثے کی نوبت اگر آ جائے، بہتر سے بہتر طریقے سے، بہتر سے بہتر اسلوب سے ان سے مباحثہ کیجئے۔ حضرات دیکھیے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بخاری شریف کی ایک حدیث میں مومن کی شخصیت کو سمجھاتے ہوئے ایک مثال پیش کی ہے، حدیث بہت مشہور ہے، آپ نے بارہا سنی ہے۔ مجلس جمع تھی، صحابہ اکرام رضوان اللہ علی مجمعین موجود تھے، پیارے نبی نے سوال کیا کہ دیکھو ایک درخت ہے جس کی مثال مومن جیسی ہے، بتا سکتے ہو کون سا درخت ہے؟ صحابہ کہتے ہیں کہ ہم بیٹھے بیٹھے جنگل پہنچ گئے، بیٹھے بیٹھے ہم جنگل پہنچ گئے، سوچنے لگے کہ یہ جنگل کا کون سا درخت ہوگا جس کی مثال مومن جیسی ہے۔ آخر کسی نے جواب نہیں دیا تو خود پیارے نبی نے جواب دے دیا کہ دیکھو یہ درخت کھجور کا درخت ہے جو تمہارے چاروں طرف ارد گرد موجود ہے۔ مجلس ختم ہوئی، صحابی رسول عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما، انہوں نے اپنے والد عمر سے کہا، عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ سے کہا کہ ابا جان، مجھے معلوم تھا کہ وہ کھجور کا درخت ہے۔ تو حضرت عمر نے کہا کہ بیٹا، پیارے نبی کی مجلس میں بتائے ہوتے، پیارے نبی کی مجلس میں اگر تم نے جواب دے دیا ہوتا تو یہ میرے لیے کتنی شرف اور سعادت کی بات ہوتی۔ حضرات دیکھیے، اس حدیث میں مومن کو جو کھجور کے درخت سے تشبیہ دی گئی ہے، مومن کی مثال کھجور کے درخت جیسی ہے، تشبیہ کی وجہ کیا ہے؟ کھجور کے درخت کی خصوصیت یہ ہے کہ اس کی ہر چیز انسانیت کے حق میں نفع بخش ہوتی ہے۔ اس کی جڑ، اس کا تنا، اس کے پھل تو ہیں ہی، اس کے پتے، اس کا کوئی ذرہ ایسا نہیں جو ویسٹ ہوتا ہو۔ کھجور کا درخت اوپر سے نیچے تک انسانوں کے کام آنے والا درخت ہے، اس کی ایک ایک چیز کا استعمال انسان اپنے پاس رکھتا ہے۔ مطلب کیا ہوا؟ جس طرح کھجور کا درخت انسانیت کے لیے نفع بخش ہے، ویسے ہی ایک مومن اور مسلمان بھی، وہ جہاں بھی ہوتا ہے، جس بستی میں ہوتا ہے، جس ماحول میں ہوتا ہے، جس معاشرے میں ہوتا ہے، انسانیت کے حق میں ایک مومن اور مسلمان بھی اسی طرح سے نفع بخش ہوتا ہے۔ اور یہ نفع بخش ہونے کے بہت سارے مظاہر ہیں، سب سے بڑا مظہر یہ ہے، مومن سے جو دنیا کو نفع پہنچتا ہے، مومن کی ذات سے دنیا کو جو سب سے بڑا فائدہ پہنچتا ہے، وہ یہ ہے کہ حق اور ہدایت کی جو نعمت اسے ملی ہوئی ہے، حق اور ہدایت کی اس نعمت سے وہ دنیا کو روشناس کراتا ہے۔ اس سے بڑا نفع نہیں، اس سے بڑا فائدہ نہیں۔ کنتم خیر امت نخرجت للناس، تم سب سے بہترین امت ہو جو لوگوں کے لیے برپا کی گئی ہے، جو لوگوں کے لیے نکالی گئی ہے۔ اخرجت للناس کے بہت سارے پہلو ہیں، لیکن سب سے بڑا مظہر اور سب سے بڑا پہلو یہ ہے، اخرجت لہدایت الناس،
اس امت کی ذمہ داری، اس امت کے ایک ایک فرد کی ذمہ داری یہ ہے کہ اس کے اطراف، اس کے ارد گرد جو گمراہ لوگ ہیں، جو بہکنے والے لوگ ہیں، جو بھٹکے ہوئے لوگ ہیں، جو جہنم کے راستے پر چلنے والے لوگ ہیں، ان کی ہدایت کی فکر کرنا، انہیں بتانا کہ سچ کیا ہے، جھوٹ کیا ہے، ہدایت کیا ہے، گمراہی کیا ہے، حق کیا ہے، باطل کیا ہے، یہ مومن کے دوسروں کے حق میں نفع بخش ہونے کا سب سے بڑا مظہر ہے، جسے ہم دوسرے الفاظ میں امر بالمعروف کہتے ہیں، نہی عن المنکر کہتے ہیں، دعوت و تبلیغ کہتے ہیں، اصلاح و ارشاد کہتے ہیں۔ یہ ساری ذمہ داریاں دعوت و تبلیغ کی، امر بالمعروف کی، نہی عن المنکر کی، اصلاح و ارشاد کی، یہ یاد رکھیے ہر مسلمان مرد اور عورت کی ذمہ داری ہے کہ ہم جہاں رہتے ہیں، جیتے ہیں، حق اور ہدایت کی نعمت جب ہمیں مل چکی ہے، اس نعمت کو ان لوگوں تک پہنچانا ہے جن تک یہ نعمت پہنچی نہیں ہے۔ توحید ملی، شکر رب العالمین کا۔ دیکھو کہ کتنے لوگ ہیں جو شرک کی وادیوں میں بھٹک رہے ہیں۔ سنت کا پیغام ملا، شکر رب العالمین کا۔ دیکھو کہ کتنے لوگ ہیں جو بدعات و خرافات کے دلدل میں پھنسے ہوئے ہیں۔ اخلاق کی نعمت ملی ہے، شکر رب العالمین کا۔ دیکھو کہ کتنے لوگ کیریکٹر لیس ہیں، اخلاق و مروت کے تقاضوں سے دور ہیں۔ ہماری معاشرت اگر مثالی ہے، دیکھو کہ کتنے خاندان بکھر رہے ہیں، انہیں سنبھالنے، انہیں جوڑنے کی کوشش کرو۔ اگر آپ کے معاملات صاف ہیں، لین دین صاف ہے، دیکھو کہ معاملات میں کتنے لوگ ہیں جو کچے ہیں، جن کی معاملات صاف نہیں۔ یہ ہماری ذمہ داری بنتی ہے کہ حق اور ہدایت کی جو نعمت ہمیں ملتی ہے، اس نعمت کی شکر گزاری کرتے ہوئے ان لوگوں کی اصلاح کی، سدھار کی فکر کرنا جن لوگوں کے پاس کی یہ نعمت نہیں ہے۔ اور یہ کیسے ہوتا ہے کام؟ وہی آیت میں بتایا گیا، ادعو الی سبیل ربک بالحکمۃ والموعظۃ الحسنہ۔ یہ دعوت و تبلیغ کا کام حکمت سے ہوتا ہے، موعظہ حسنہ سے ہوتا ہے۔ یہ حکمت کیسے؟ اس کو کئی انداز سے سمجھایا جا سکتا ہے، لیکن میں ایک پریکٹیکل مثال دے کر، ایک پیغمبر کی زندگی سے۔ حضرت یوسف علیہ السلام، آپ حکمت کسے کہتے ہیں، موعظت کسے کہتے ہیں، دعوت و تبلیغ میں موعظت اور حکمت کا استعمال کیسے ہوتا ہے؟ اللہ کے اس جلیل القدر پیغمبر حضرت یوسف علیہ السلام کی زندگی سے سیکھنے کی بات ہے۔ قرآن کہتا ہے، ویسے تو یوسف علیہ السلام کا واقعہ قرآن نے اس کو احسن القصص قرار دیا، سب سے بہترین واقعہ، سب سے بہترین قصہ، سب سے بہترین داستان، جس کے ورق ورق میں نہیں، جس کے حرف حرف میں بڑی قیمتی نصیحت ہے۔ تو حضرت یوسف علیہ السلام کی زندگی کا ایک واقعہ یہ مذکور ہے سورہ یوسف میں کہ وَدَخَلَ مَعَهُ السِّجْنَ فَتَيَانِ۔ یوسف علیہ السلام جس وقت جیل میں داخل کیے گئے تھے، کیا جرم تھا؟ جرم بے گناہی۔ ان کا جرم یہ تھا کہ انہوں نے کوئی خطا نہیں کی ہے، انہوں نے کوئی غلطی نہیں کی ہے۔ قید خانہ ہمیشہ صرف مجرموں کا ٹھکانہ نہیں ہوتا ہے، بہت سارے بے گناہوں کا بھی ٹھکانہ ہوتا ہے۔ یوسف علیہ السلام جیسا اعلیٰ کردار رکھنے والا نبی، صلوات اللہ وسلم علیہ، ایسے نبی کو جیل میں ڈالا جاتا ہے۔ اچھا، جس وقت یوسف علیہ السلام جس وقت جیل میں ڈالے گئے، انہی دنوں دو اور نوجوان بھی قید و بند میں جو ہے، یعنی جیل میں ڈالے گئے۔ اب دیکھو، تعلق اور رشتہ قائم ہونے کے لیے چھوٹا سا بہانہ کافی ہوتا ہے، سمجھے نا؟ تو جن دنوں یوسف علیہ السلام جیل میں آئے، انہی دنوں یہ دونوں بھی آئے تھے۔ ایک رشتہ، ایک تعلق، ایک ربط ہو گیا۔ یہ دونوں مشرک ہیں، یہ دونوں کافر ہیں۔ اب یوسف علیہ السلام نے دیکھیے دعوت و تبلیغ کی ذمہ داری جیل میں کیسے نبھائی۔ پہلے دن سے کام شروع نہیں کیا، یوسف علیہ السلام نے پہلے جیل میں، قید خانے میں رہ کر بھی اپنی مثالی زندگی کا نمونہ پیش کیا، اپنے بے داغ شب و روز کا نمونہ قیدیوں کے سامنے پیش کیا، پہلے لوگوں کو اپنے اخلاق کردار کی عظمت کا قائل کروایا۔ یہاں تک کہ یوسف علیہ السلام کے رہن سہن، ان کی گفتگو، ان کی بول چال، ان کے شب و روز، ان کے لیل و نہار سے پورے قید خانے میں وہ مشہور ہو گئے کہ یہ کوئی الگ ہی انسان ہے۔
ان کا کردار ہی کچھ الگ ہے، ان کے اخلاق ہی کچھ الگ ہے، ان کی مروت ہی کچھ الگ ہے۔ یوسف علیہ السلام نے پہلے اپنی شخصیت کو منوایا، اپنے اخلاق کو منوایا، اپنے کردار کو منوایا، پورے قید خانے میں ان کی ایک شخصیت بن گئی۔ دعوت و تبلیغ کے لیے ایک اچھا امیج بہت ضروری ہوتا ہے۔ غلط امیج کے ساتھ آپ اسلام کی تبلیغ نہیں کر سکتے اور اسلام کے اچھے اور کامیاب دائی نہیں بن سکتے۔ دعوت و تبلیغ کے لیے، یہ کہنے کے لیے کہ میں اسلام کا داعی ہوں، اسلام کا مبلغ ہوں، قرآن کا داعی ہوں، حدیث کا مبلغ ہوں، صرف یہاں کھڑے ہو کے تقریر کرنا نہیں کافی ہوتا ہے۔ جو یہ زبان بول رہی ہوتی ہے وہ سب کچھ اخلاق و کردار میں اور زندگی میں ہونا ضروری ہوتا ہے۔ یوسف علیہ السلام نے پہلے اپنے اخلاق و کردار کی عظمت منوائی، پورے قید خانے میں وہ جانے گئے، پہچانے گئے، ایک الگ ہی انسان ہے، ایک فرشتہ ہے یہ۔ اور یہی سبب ہے کہ وہ دونوں نوجوان جو یوسف علیہ السلام کے ساتھ جیل میں داخل ہوئے تھے، دونوں نے خواب دیکھا اور انہیں لگا کہ یہ کوئی اہم خواب ہے جس میں ہمارا فیوچر ہے، ہمارا مستقبل ہے۔ تعبیر پوچھیں تو کسے پوچھیں؟ کہا کہ یوسف ہی بتا سکتے ہیں۔ آئے یوسف علیہ السلام کے پاس۔ قال احدهما انی ارانی اعصر خمرا، ایک نے کہا کہ یوسف دیکھو، میں نے دیکھا کہ میں شراب نچوڑ رہا ہوں، شراب بنا رہا ہوں۔ وقال الاخر انی ارانی احمل فوق رأسی خبزا تأکل الطیر من، دوسرے نے کہا کہ میں نے یہ خواب دیکھا ہے کہ اپنے سر پر میں روٹیوں کی ٹوکری اٹھائے ہوئے ہوں، پرندے آ کے نوچ نوچ کے کھا رہے ہیں۔ نبئنا بتأویلی، یوسف ذرا اس کی تعبیر بتا دو۔ اچھا، یہ تعبیر پوچھنے کے لیے یوسف علیہ السلام ہی کا انتخاب کیوں؟ انا نراک من المحسنین، اس لیے کہ اے یوسف ہم دیکھ رہے ہیں کہ آپ بڑے محسن انسان معلوم ہوتے ہیں۔ یہ انا نراک من المحسنین، اسلام کا کوئی بھی داعی، اسلام کا کوئی بھی مبلغ اس وقت تک سچا مبلغ نہیں ہو سکتا اس کی زبان کے چلنے سے پہلے، اس کی زبان کے کھلنے سے پہلے، اس کے اخلاق و کردار کو دیکھ کر لوگوں کے دل میں تو کم از کم یہ بات آئے انا نراک من المحسنین۔ میں بد اخلاق ہوں، میں بے عمل ہوں اور میں اسلام کا داعی بن کے کھڑا ہو جاؤں گا نا، اسلام کی بدنامی کا باعث بنوں گا میں۔ انا نراک من المحسنین، کہا کہ یوسف آپ سے اس لیے پوچھ رہے ہیں کہ آپ ایک الگ ہی انسان معلوم ہو رہے ہیں، بڑے محسن معلوم ہو رہے ہیں۔ اب دیکھیں یوسف علیہ السلام کا انداز، دیکھیں تبلیغ کا، دیکھا کہ دونوں پوری طرح متوجہ ہیں ان کی طرف، آپ کے اخلاق و کردار کی عظمت کے قائل ہو چکے ہیں۔ یوسف علیہ السلام نے کہا قال لا یأتیکما طعام ترزقانہ الا نبأتکما بتأویلہ قبل ان یأتیکما، کہا کہ دیکھو تعبیر جانتا ہوں میں اور بتا بھی دوں گا۔ کہا ابھی جو دوپہر کا کھانا آنے والا ہے نا، کھانا آنے سے پہلے تمہاری تعبیر میں بتا دوں گا، لیکن پہلے میری کچھ باتیں سن لینا۔ اچھا، اب یہیں سے دعوت و تبلیغ کی راہ انہوں نے نکال لی۔ کیوں؟ کہا کہ تعبیر کا علم جاننے آئے ہو؟ کہا ذالکما مما علمنی ربی، یہ اللہ کا دیا ہوا علم ہے، اللہ کا سکھایا ہوا علم ہے، اللہ نے مجھے یہ علم دیا۔ کیوں دیا؟ انی ترکت ملت قوم لا یؤمنون باللہ وهم بالآخرۃ هم کافرون، اللہ نے مجھے علم کی اس دولت سے اس لیے نوازا ہے کہ جو لوگ اللہ یوم آخرت پہ ایمان نہیں رکھتے، میں نے ان کی روش نہیں اپنائی، میں ان کی روش پہ چلا نہیں کرتا۔ واتبعت ملت آبائی ابراہیم و اسحاق و یعقوب، اچھا اللہ یوم آخرت پہ ایمان نہ رکھنے والوں کی روش پہ نہیں چلتا، تو چلتا کن کی روش پہ ہوں؟ میرے وہ آبا و اجداد جو نبی ہیں، رسول ہیں، پیغمبر ہیں، یعقوب علیہ السلام، اسحاق علیہ السلام، ابراہیم علیہ السلام، اپنے آبا و اجداد کے نقش قدم پہ چلتا ہوں، جو اللہ کے انبیاء تھے، جو اللہ کے رسول تھے۔ اس کے بعد دیکھیے ما کان لنا ان نشرک باللہ من شیء، یہ اسلوب ملاحظہ کرو۔ ہم دعوت و تبلیغ کے میدان میں، جیسے ابھی مولانا محترم فرما رہے تھے اور میں نے بارہا آپ کی تقریر میں بات سنی ہے کہ بعض مقررین کی گفتگو کا انداز ایسے ہوتا ہے، وہ سامنے والے کو جیسے چھیڑنا چاہتے ہیں، انہیں ان کی ہدایت کی فکر نہیں، ان کی ہدایت کی بس انہیں چھیڑنا اور مزے لینا ہے بس، اور ہم بھی بہت واہ واہ کرتے ہیں۔ غلط ہے، یہ دعوت نہیں ہے، دعوت کا اسلوب نہیں۔ دیکھو ایک پیغمبر کا اسلوب کیا کہتے ہیں، ما کان لنا ان نشرک باللہ من شیء،
دیکھو ہمارے لیے جائز نہیں کہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کریں. کیا ملاحظہ کیجیے, ما کان لنا, ہمارے لیے جائز نہیں. کہنا کیا چاہیے تھا, ہاں یوسف علیہ السلام, ہاں جزاک اللہ خیر, کہنا یہ چاہیے تھا تمہارے لیے جائز نہیں کہ تم اللہ کے ساتھ شرک کرو, لیکن سامنے والا جو مدعو ہے اس کے ساتھ اپنائیت کا ثبوت دیتے ہوئے, میں جیسے تمہارا بھائی ہوں تم جیسے میرے بھائی ہو, میرے بھائی رہ کے کیسے اللہ کے ساتھ شرک ہو رہا ہے. کہا ما کان لنا ان نشرک باللہ من شیء, کہا کہ ہمارے لیے جائز نہیں, درست نہیں کہ ہم اللہ کے ساتھ شرک کریں. اور اس کے بعد آگے دیکھیے, یا صاحب السجن, کیا کہتے ہیں آگے, یا صاحب السجن, اے میرے جیل کے دونوں ساتھیوں, کیا انداز ہے, کیا اسلوب ہے, ارباب متفرقون خیر ام اللہ الواحد القہار, اے میرے جیل کے دونوں ساتھیوں, کیا پیارا اسلوب ہے, کیا محبت بھرا اسلوب ہے, کیا اپنائیت کا اسلوب ہے. کس سے مخاطب ہے نبی, دو کافروں سے مخاطب ہے, دو مشرکوں سے مخاطب ہے. یا صاحب السجن, اے جیل کے میرے دونوں ساتھیوں سنو, ارباب متفرقون خیر ام اللہ الواحد القہار, ذرا بتاؤ یہ الگ الگ خدا جو تم نے بنا رکھے ہیں, یہ بارش نازل کرنے والا خدا, وہ تجارت میں فائدہ دینے والا خدا, وہ زمین سے اگانے والا خدا, وہ صحت دینے والا خدا, وہ مالداری دینے والا خدا, وہ شفا دینے والا خدا, یہ الگ الگ خدا جو تم نے بنا رکھے ہیں وہ بہتر ہیں, یا ام اللہ الواحد القہار, یا ایک اللہ اکیلی ذات جس کی جو سب کچھ کرنے والا ہے, وہی صحت دینے والا, وہی بیماری دینے والا, وہی بارش نازل کرنے والا, وہی غلہ اگانے والا, وہی مالداری دینے والا, وہی غربت دینے والا, وہی خوشیاں دینے والا, وہی رنج دینے والا. بتاؤ یہ الگ الگ خداؤں کا فلسفہ صحیح ہے, یا ایک ذات جس کے پاس ساری قدرتیں ہیں ساری طاقتیں. کیا انداز ہے, دیکھیے اپیل کرنے والا انداز. اور پھر وعدے کے مطابق آخری میں تعبیر بھی بتا دی, یا صاحب السجن, اے میرے قید خانے کے دونوں ساتھیوں سن لو, اما احدکما فیسقی ربہ خمرا, تعبیر یہ ہے کہ تم میں سے ایک کے خواب کی تعبیر یہ ہے کہ اس پر جو الزام لگا ہے بری ہو جائے گا اور دوبارہ بادشاہ کا وہ ساقی بننے والا ہے, دربار میں پھر اسے نوکری ملنے والی ہے. واما الاخر فیصلب فتاکل الطیر من راسه, اور رہا دوسرا شخص تو اس کو سولی پہ لٹکا دیا جائے گا, یعنی سزا دی جائے گی, جرم ثابت ہو جائے گا, سولی پہ لٹکا دیا جائے گا اور پرندے اسے نوچ کھائیں گے. دیکھ رہے ہیں آپ؟ اور یہاں بھی دیکھیے مفسرین نے ایک نقطہ بتایا ہے, یوسف علیہ السلام کو معلوم تھا, بلکہ ہر سننے والے کو بھی, کہ کس کے خواب کی تعبیر یہ ہے اور کس کے خواب کی تعبیر وہ ہے. یہ نہیں کہا تمہارے خواب کی تعبیر یہ ہے اور تمہارے خواب کی تعبیر یہ ہے. کیوں؟ وہ جو جس کو سزا ہونے والی ہے اس پہ کیا گزرتا, وہ بولنا نہیں چاہا. انہوں نے کہا تم دونوں کے خواب کی تعبیر یہ ہے کہ ایک شخص تم میں سے بری ہونے والا ہے اور بری ہو کے اسے نوکری ملنے والی ہے پھر شاہی دربار میں, اور ایک شخص کو جو ہے جرم ثابت ہو کر سزائے موت ہونے والی, اب تم فیصلہ کر لو وہ کون ہے. یہ ادب, یہ گفتگو, یہ طرز گفتگو. یہ دیکھیے حضرت یوسف علیہ السلام کا یہ واقعہ میں نے بطور نمونہ آپ کے سامنے پیش کیا کہ حکمت سے بھری ہوئی گفتگو, موعظہ حسنہ سے بھری ہوئی گفتگو کیسی ہوتی ہے. حضرات دعوت و تبلیغ کا یہ میدان, چاہے آپ کسی خبر پرست کو سمجھا رہے ہوں, کسی بدعتی کو سمجھا رہے ہوں, کسی منکر حدیث کو سمجھا رہے ہوں, کسی کافر کو سمجھا رہے ہوں, کسی کرسچن کو, کسی یہودی کو, کسی کو بھی سمجھا رہے ہوں, دعوت و تبلیغ کے کچھ تقاضے ہیں, ان تقاضوں کو مد نظر رکھنا بہت ضروری ہے. سب سے پہلی چیز, دعوت و تبلیغ کا یہ کام سچی تڑپ چاہتا ہے. ایک تڑپ, ایک دکھ, ایک درد, گمراہ انسانوں کو جہنم کی طرف بڑھتے ہوئے دیکھ کر ہمیں تڑپنا چاہیے, جو تڑپ کے پیارے نبی کے اندر نظر آتی ہے, اور اتنا آپ تڑپا کرتے تھے قرآن کو کہنا پڑا. فَلَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسَكَ عَلَىٰ آثَارِهِمْ إِن لَّمْ يُؤْمِنُوا بِهَذَا الْحَدِيثِ أَسَفًا, اے پیغمبر ایسے معلوم ہوتا ہے ان لوگوں کے ایمان نہ لانے کے غم میں آپ اپنے آپ کو ہلاک کر ڈالیں گے. دیکھ رہے ہیں آپ,
لوگ ہدایت نہیں پا رہے ہیں, گمراہی کے راستے پہ چل رہے ہیں, پیارے نبی کو دکھ ہو رہا ہے, رنج ہو رہا ہے, غم ہو رہا ہے, اور کتنا رنج ہو رہا ہے. قرآن کہہ رہا ہے, معلوم ہوتا ہے کہ اس غم میں اپنے آپ کو گھلا لیں گے اور اپنی جان گوا بیٹھیں گے آپ. یہی تڑپ ہے, یہی درد ہے جو ایک دائی کو دائی بناتا ہے. ایک ٹیس جگر میں اٹھتی ہے, ایک درد سا دل میں ہوتا ہے. ایک ٹیس جگر میں اٹھتی ہے, ایک درد سا دل میں ہوتا ہے. میں راتوں کو اٹھ کر روتا ہوں جب سارا عالم سوتا ہے. اور اسی درد اور تڑپ کو حدیث میں بھی پیارے نبی نے بیان کیا, لیکن سمجھنے کی ضرورت ہے. وہ مشہور حدیث, مثلی ومثل ما بعثنی اللہ به کمثل رجل استوقد نارا فلما اضاءت ما حوله جعل الفراش وهذه الدواب التي تقع في النار يقعن فيها. کہا کہ میری مثال اور جس پیغام کے ساتھ, جس دین کے ساتھ, جس میسج کے ساتھ اللہ نے مجھے دنیا میں بھیجا ہے, اس کی مثال اس شخص جیسی ہے جو آگ جلاتا ہے, اور جیسے اس نے آگ جلائی پتنگے آ کر گلنے لگے. پتنگے کو کیا چاہیے؟ پتنگے کو روشنی چاہیے. پتنگا روشنی کا عاشق ہوتا ہے. اس نے آگ جلائی اور پتنگے آگ کو نور سمجھ کر, روشنی سمجھ کر آنے لگے, اور یہ بیچارہ ان پتنگوں کو روکنے لگا. وجعل يحجزهن, وہ روکنے لگا کہ یہ نور نہیں, یہ نار ہے. جسے تم نور سمجھ کے آ رہے ہو یہ نار ہے. ویسے ہی دنیا کی رونقیں, دنیا کی ظاہری چمک دمک, دنیا کی ظاہری زینت ہم انسانوں کو نار جہنم کی طرف کھینچے چلی جا رہی ہے, اور ایک پیغمبر ہے جو ایک درد لیے ہوئے, دکھ لیے ہوئے انسانوں کو روکتا ہے, کہتا ہے ہلم النار ہلم النار, لوگوں نارے جہنم سے بچ کر ادھر چلے آؤ, نارے جہنم سے بچ کر ادھر چلے آؤ. وانتم تغلبونی تقحمون فیہا, جس طرح وہ پتنگے نار کو نور سمجھ کر آگ میں جا گرتے ہیں, جل جاتے ہیں, تم بھی اسی طرح سے نارے جہنم میں جا گرتے ہو, پڑتے ہو اور جل جاتے ہو. یہ حدیث جہاں بہت ساری باتیں بتاتی ہے, وہی ایک پیغمبر کی تڑپ بتاتی ہے. ایک پیغمبر کے اندر کیا دکھ درد ہوتا ہے انسانیت کو نارے جہنم سے بچانے کا, اس دکھ اور درد کی وضاحت کرتی ہے حدیث. اور اسی طرح سے حضرات, دعوت و تبلیغ کا یہ میدان ہم سے اور آپ سے نرمی کا تقاضا کرتا ہے. نرمی چاہیے, شدت بیجا سختی اس سے کام ہونے والا نہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا فتح کی, آپ نے کن صفات سے فتح کی؟ قرآن نے کہا فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللَّهِ لِنْتَ لَهُمْ, اے پیغمبر آپ پر اللہ کا خاص فضل ہے, کرم ہے, اللہ کی رحمت ہے, آپ لوگوں کے حق میں بڑے نرم مزاج ثابت ہوئے. وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَانْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ, اے پیغمبر اگر آپ درشت زبان کے ہوتے, سخت مزاج کے ہوتے, لَانْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ, یہ صحابہ جو صبح و شام آپ کے ارد گرد رہتے ہیں, آپ کی درشت مزاجی کی وجہ سے کب کے آپ کے اطراف سے چھڑ گئے ہوتے. یہ جو نرمی ہے, اسی نرمی سے آپ نے دل فتح کیے. ایک دائی کے لیے, ایک مبلغ کے لیے, ایک رہنما کے لیے, ایک لیڈر کے لیے یہ صفت بہت ضروری ہے کہ اس کے اندر شدت پر نرمی کا غلبہ ہو. اقبال نے کہا یقی محکم عمل پہ ہم محبت فاتح, یہی محبت فاتح عالم. یقی محکم عمل پہ ہم محبت فاتح عالم, جہاد زندگانی میں یہ ہیں مردوں کی شمشیریں. اور اگر یہ نہ ہو تو اقبال نے کہا کوئی کاروان سے ٹوٹا کوئی بدگما حرم سے, کوئی کاروان سے ٹوٹا کوئی بدگما حرم سے, کہ امیر کاروان میں نہیں خوئے دل نوازی. علماء سلف میں سے کسی نے ایک بات کہی, پتے کی بات کہی, کہا حق بات ویسے بھی کڑوی ہوتی ہے, حق بات ویسے بھی کڑوی ہوتی ہے, تم حق بات کی کڑواہٹ کو اپنے اسلوب کی مٹھاس سے جو ہے ختم کیا کرو. ایسا نہ کرو کہ اپنے اسلوب کو بھی کڑوا رکھو کہ کریلا نیم چڑھا ہو جائے. تو بہت ضروری ہے نرمی. دیکھیے سبحان اللہ, خلیفہ عباسی مامون کے دربار میں ایک واعظ, ایک ناصح, ایک عالم حاضر ہوئے, اور حاضر ہو کر مامون کو کچھ نصیحتیں کرنے لگے, اور یہ واعظ صاحب سخت لہجے میں بول رہے تھے, سخت لہجے میں مامون سے مخاطب تھے, ان کی گفتگو میں شدت تھی,
سخت الفاظ بول رہے تھے مامون کو نصیحت کرتے ہوئے. مامون تھوڑی دیر خاموشی سے سنتا رہا, اور مامون بھی کوئی معمولی وہ صرف بادشاہ نہیں تھا, وہ پہلے ایک عالم تھا. وہ اس نے تھوڑی دیر خاموشی سے وہ نصیحت سنی. مولانا گرج رہے ہیں, برس رہے ہیں, سخت الفاظ بول رہے ہیں, سخت جملے بول رہے ہیں. جب دیکھا کہ بہت حد سے تجاوز کر رہے ہیں مولانا, تو مامون الرشید نے کہا, ان وائز صاحب سے مخاطب ہو کے کہا کہ مولانا چپ رہیے, سنیے ادھر. کہا نصیحت کر رہے ہو اور یہ نصیحت خود بھول جاتے ہو. اللہ تعالیٰ نے تم سے بہتر شخص کو مجھ سے زیادہ برے انسان کے پاس بھیجا تھا, تو کہا تھا فقولا له قولا لینا. کہا کہ موسیٰ علیہ السلام اور ہارون علیہ السلام کو اللہ نے جب فرعون کے پاس بھیجا تھا, نصیحت کی تھی کہ اے موسیٰ اور ہارون فرعون کے پاس جا رہے ہو, فرعون کے دربار میں جا کے نرم گفتگو کرنا, نرم لہجے میں بولنا. کہا تم موسیٰ نہیں, میں فرعون نہیں, نرمی اپناؤ. سچی بات ہے, یہ بہت ضروری ہے. آج دیکھیے ہمارے بعض نوجوان بڑے مایوس ہوتے ہیں کہ ہم محنت کرتے ہیں, مخلص ہوتے ہیں, جذبہ صادق ہوتا ہے, رزلٹ نہیں نکلتا ہے. رزلٹ نہیں نکلتا ہے میری شدت کی وجہ سے, وہ شدت جو میرے اسلوب میں, وہ شدت جو میرے لہجے میں ہے. ابھی جیسے مولانا نے کہا, ہاں نماز میں کوئی آگے کھڑا ہو گیا, پیر نہیں لگا رہا ہے, ایسے لوگ بھی موجود ہیں جو نماز میں زبردستی اس کا پیر پکڑ کے کھینچ کے لگا لیتے ہیں. یہ کیا ہے سب, اس کی اجازت نہیں شریعت میں. تو ضروری ہوتا ہے دعوت و تبلیغ کا کام نرمی سے ہوتا ہے, شفقت سے ہوتا ہے, محبت سے ہوتا ہے, ہمدردی سے ہوتا ہے. اور حضرات تیسری اور اہم بات, ایک بات یہ خاص کر میں ہندوستانی ماحول کے تناظر میں یہ بات کہنا چاہتا ہوں, دعوت کا خدمت خلق سے بہت گہرا ربط ہے, دعوت کا خدمت خلق سے بہت گہرا رشتہ ہے. یعنی ضروری ہوتا ہے کہ آپ انسانوں کے کام آئیں, بھوکوں کو کھلائیں آپ, پیاسوں کو پلائیں آپ, مجبور اور پریشان حال لوگوں کا دست و بازو بنیں آپ, مصیبت زدہ انسانوں کے لیے آپ سامان سکون فراہم کریں, جو بیمار ہے اس کا علاج کروائیں. الغرض کسی بھی طرح سے انسانوں میں جو مصیبت زدہ طبقے ہیں ان کی مدد کرنا, ان کا دست و بازو بننا خدمت خلق اور دعوت میں بہت گہرا رشتہ ہے. خدمت خلق سے دعوت کی راہیں کھلتی ہیں, خدمت خلق سے تبلیغ کا کام آسان ہوتا ہے, خدمت خلق سے دل جیت لیے جاتے ہیں, پھر دعوت و تبلیغ کا کام پورا آسان ہو جاتا ہے. آپ ایک نقطے پر غور کیجئے, ایک نقطے پر آپ قرآن مجید پڑھتے ہیں, ٹرانسلیشن کے ساتھ پڑھیے, اور خاص کر مکی صورتیں آپ دیکھیے. مکے میں سچویشن کیا تھا, مکے میں مسلمان مغلوب تھے, مرعوب تھے, محکوم تھے, اقلیت میں تھے, بھوکے تھے, پیاسے تھے, غلامی جیسی زندگی گزار رہے تھے, مجبور تھے, پریشان حال تھے. کون سی پریشانی ہے جو مکے میں مسلمانوں کے ساتھ نہیں تھی؟ لیکن تعجب اس بات پر ہے کہ آسمان سے نازل ہونے والی وحی, جب مکی دور میں مسلمان ان نازک حالات سے گزر رہے تھے, مسلمانوں کو کیا تعلیم دیتی ہے؟ اور خصوصاً بعض ایسی صورتیں جو اقرا بسم ربک کے فوراً بعد نازل ہوئیں, بالکل آغاز نبوت میں خدمت خلق کی تعلیم دینے والی آیتیں نازل ہوتی ہیں. ارے میں خود بھوکا ہوں, میں خود پیاسا ہوں, میں خود ستایا ہوا ہوں, میں خود مجبور ہوں, میں خود مظلوم ہوں, اور آسمان سے آنے والی وہی کہتی ہے فَأَمَّ الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ, اے پیغمبر یتیم کو جھڑکیے مت, وَأَمَّ السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ, مانگنے والے سائل کو ڈانٹیے مت. أَرَأَيْتَ الَّذِي يُكَذِّبُ بِالدِّينِ فَذَلِكَ الَّذِي يَدْعُو الْيَتِيمَ وَلَا يَحُضُّ عَلَىٰ طَعَامِ الْمِسْكِينِ, کیا آپ نے اس شخص کو دیکھا جو آخرت کو جھٹلاتا ہے, اور یہی ہے جو یتیموں کو دھکے دیتا ہے. وَلَا يَحُضُّ عَلَىٰ طَعَامِ الْمِسْكِينِ, اور مسکینوں کے کھانا کھلانے پہ ابھارتا نہیں ہے. سورہ مدثر جو اقرا بسم ربک کے بعد دوسرے تیسرے نمبر پہ نازل ہوئی, اس میں ہے مَا سَلَكَكُمْ فِي سَقَرَ,
جنتی جہنمیوں سے سوال کریں گے کس جرم نے تمہیں اس انجام تک پہنچایا؟ قالوا لم نک من المصلین, کہیں گے پہلا جرم تو یہ تھا کہ نمازی نہ تھے, دوسرا جرم یہ تھا ولم نک نطعم المسکین, اور مسکین کو کھانا نہیں کھلاتے تھے ہم. کتنی کتنی مثال. سورہ بلد پڑھیے, سورہ بلد, فلق تحم العقبہ وما ادراک ما العقبہ فک رقبہ او اطعام فی یوم ذی مسغبہ یتیما ذا مقربہ او مسکینا ذا متربہ ثم کان من الذین آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمہ. کہا کہ گھاٹی میں داخل نہ ہوا. وما ادراک ما العقبہ, اور تمہیں کیا معلوم کہ گھاٹی کیا ہے؟ فک رقبہ, غلام آزاد کرنا, او اطعام فی یوم ذی مسغبہ یا فقر و فاقے والے دن کھانا کھلانا. کسے کھلانا؟ یتیما ذا مقربہ, رشتہ دار یتیموں کو کھلانا. او مسکینا ذا متربہ, یا انتہائی درجے کا جو مسکین ہے اس کو کھلانا. ثم کان من الذین آمنوا, یتیموں کو کھلا کر غلاموں کو آزاد کر کے پھر کہے کہ میں ہوں دیکھو ایمان والا. یہ غور کرنے کی بات ہے. مسلمان مکی زندگی میں خود مظلوم و مجبور ہیں, اور آسمان سے نازل ہونے والی آیتیں خدمت خلق کی تعلیم دے رہے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ دعوت کا آغاز ہوا تھا, دعوت اپنے شباب پر تھی, دعوت اور خدمت میں بہت گہرا ربط ہے, بہت گہرا رشتہ ہے. ایک دائی انسانیت کا خادم ہوتا ہے اور خادم ہونا چاہیے. اسی خدمت سے دعوت و تبلیغ کے راستے کھلتے ہیں. اور ہندوستان کا موجودہ ماحول حضرات, جہاں نفرتیں بانٹی جا رہی ہیں, نفرتیں تقسیم کی جا رہی ہیں, نفرت کا کلچر پھیلایا جا رہا ہے, الیکٹرانک میڈیا, پرنٹ میڈیا مسلمانوں اور ہندوؤں میں ایک دیوار کھڑی کرنا چاہتا ہے, اس ماحول کا مقابلہ اگر ہم کرنا چاہتے ہیں, یہ جذبہ خدمت خلق بہت ضروری ہے. اس لیے کہ یہ ایسی چیز ہے, آپ کے کٹر سے کٹر دشمن کا دل بھی یہ چیز جیت لے گی, اور آپ کا کٹر سے کٹر حریف بھی آپ کی تعریف کیے بغیر اور آپ کی خدمات کو تسلیم کیے بغیر نہیں رہے گا. زیادہ دور مت جائیے, منہ پہ تعریف نہیں کرنا چاہیے, میں منہ پہ تعریف کرنا بھی نہیں چاہتا ہوں, لیکن حوصلہ افزائی بھی اور دوسروں کے لیے نمونے کے لیے. آپ سب جانتے ہیں ابھی لاک ڈاؤن جو ہوا تھا, لاک ڈاؤن میں ہمارے بشیر بھائی نے اپنے اس دوست کے ساتھ مل کر سعودی عرب میں جو ہندوستانی پھنسے ہوئے تھے ان کو ہندوستان پہنچانے کے سلسلے میں جو کارنامہ انجام دیا کہ 150 سے زائد افراد کے لیے, جس میں بڑی تعداد حاملہ عورتوں کی, بوڑھوں کی, کمزوروں کی تھی, ان افراد کے لیے انہوں نے ایک فلائٹ اپنے خرچ میں بک کروایا, اور فلائٹ بک کروا کے 150 سے زائد لوگوں کو 75 لاکھ خرچ کر کے کل ہندوستان روانہ کیا. ہندوستان آنے کے بعد 14 دن انہیں کوارنٹائن کیا گیا, 14 دن کا خرچ ان دونوں نے برداشت کیا. آپ سب مجھ سے بہتر جانتے ہیں کہ آپ کے علاقے کے اخبارات نے, میڈیا نے کس طرح سے اس اقدام کی پذیرائی کی, ان کے انٹرویو لیے گئے, انٹرویو کے لیے انہیں بلایا گیا, اور بی جے پی کے 7 بڑے ایم ایل ایس نے, سیاست دانوں نے ان کی خدمات کو سراہتے ہوئے میڈیا میں بیان دیا. یاد رکھیے, وَلَا تَسْتَوِي الْحَسَنَةُ وَلَا السَّيِّئَةُ ادفع بالتي هي احسن فاذا الذي بينك وبينه عداوه كانه ولي حميم. دشمن کی دشمنی کو ہرانا چاہتے ہو, دشمن کو شکست دینا چاہتے ہو, اینٹ کے مقابلے میں پتھر سے نہیں, اینٹ کے مقابلے میں پتھر سے نہیں. قرآن کہتا ہے تمہارے کٹر سے کٹر حریف کو اپنا بنا سکتے ہو, مگر اس کے لیے کیا کرنا پڑے گا؟ ادفع بالتي هي احسن, اس کی برائی کا مقابلہ تمہیں بھلائی سے کرنا پڑے گا. وہ گالی دے رہا ہے, تمہیں دعا دینی پڑے گی. وہ تمہارے راستے میں کانٹے بچھا رہا ہے, تمہیں اس کے راستے میں پھول بچھانے پڑیں گے. وہ تمہارے ساتھ سختی کر رہا ہے, تمہیں اس کے ساتھ نرمی کرنی پڑے گی. یہ کردار اپناؤ گے, فَإِذَا الَّذِي بَيْنَكَ وَبَيْنَهُ عَدَاوَةٌ كَأَنَّهُ وَلِيٌّ حَمِيمٌ, تمہارا جانی دشمن بھی دیکھتے ہی دیکھتے جگری دوست بن جائے گا. لیکن یہ کام آسان بھی نہیں. قرآن نے صاف کہا, وَلَا يُلَقَّاهَا إِلَّا الَّذِينَ صَبَرُوا وَلَا يُلَقَّاهَا إِلَّا ذُو حَظٍّ عَظِيمٍ. یہ کیریکٹر
بد دعا دینے والے کو دعا دینا، کانٹے بچھانے والے کی راہ میں پھول بچھانا، اس کردار کو وہی لوگ اپنا سکتے ہیں جن کے پاس صبر کا حوصلہ ہوتا ہے اور جو بڑے نصیب والے انسان ہوتے ہیں. ولا یلقاها الا ذو حظ عظیم. خدمت خلق بہت ضروری ہے. اس کے علاوہ بھی اور الحمدللہ مسلمان ہر شہر میں اور یہاں بشیر بھائی ان کے ساتھیوں نے بھی یعنی لاک ڈاؤن کے درمیان جو غذائی اجناس کے کٹس جو تقسیم کیے، یہ تو ملک بھر میں ہوا کام، ہمارے شہر بنگلور میں بھی بڑے پیمانے پر ہوا، اس کا اتنا اچھا اثر. یہ بہت ضروری ہے محترم بھائیوں. یہ نفرت کی سیاست کرنے والوں کو کرنے دیجئے، نفرت بانٹنے والوں کو بانٹنے دیجئے. میرا پیغام محبت ہے جہاں تک پہنچے. ان کا جو کام ہے وہ اہل سیاست جانے، ان کا جو کام ہے وہ اہل سیاست جانے. میرا پیغام محبت ہے جہاں تک پہنچے. نفرت کے مقابلے میں محبت بانٹیے، انسانیت کے ساتھ ہمدردی کیجئے. دنیا کہے گی کہ انسانیت کا سچا ہمدرد وہی ہوتا ہے جو موحد ہوتا ہے، جو اللہ کے ساتھ کبھی شرک نہیں کرتا. دیکھیے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے، بہت افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے، خدمت خلق کی جب بات آتی ہے، خدمت خلق کے معاملے میں کرسچن کس قدر آگے ہیں، کس قدر آگے ہیں. ہسپتال کی بات ہو، تعلیم کی میں بات ہو، ہمارے یہاں بنگلور میں ایک ہسپتال ہے کرسچنوں کا، اس کا کام وہ بنایا ہی گیا کس کے لیے، لاوارث لوگوں کے لیے. کچھ بیماریاں ایسی ہیں کہ خود انسان کے اپنے قریبی رشتہ دار اس سے ہاتھ اٹھا لیتے ہیں، بس اسٹینڈوں میں، ریلوے اسٹیشنوں میں، سڑکوں پہ لا کے ڈال کے چلے جاتے ہیں. کرسچنوں کا ایک ہسپتال ہے جو باقاعدہ انہوں نے اس کے لیے ایمبولنس رکھی ہے، کہیں بھی کوئی لاوارث بیمار اور لاوارث، خصوصاً کینسر پیشنٹ جو آخری مرحلوں میں ہوتا ہے، جس کا کوئی پرسان حال نہیں، اس کو لے جاتے ہیں. یہ لوگ لے جاتے ہیں، نہلاتے ہیں، دھلاتے ہیں، ہسپتال میں آخری سانس تک اسے رکھ کر اس کی خدمت کرتے ہیں، اور مرنے کے بعد اس کی تدفین کر دیتے ہیں. اب ظاہر بات ہے جب اپنوں نے دھتکار دیا، انہوں نے اپنایا ہے، مرنے والا کرسچن مذہب کرسچینٹی کو اپنا کر انتقال کرے گا؟ دنیا مثال لے دی ہے، کیا بولتی ہے، مدر ٹریسا نہیں کہتے، مدر ٹریسا. کیوں؟ ارے اس نے وہ کام کیا جو آج تک کسی نے نہیں کیا، کہ جزامیوں کے ساتھ بیٹھ کر اس نے کھانا کھایا. ارے وہ کام تو 1400 سال پہلے ہمارے نبی کر گئے، حدیث کی کتابوں میں حدیث موجود ہے، پیارے نبی نے ایک برتن میں جزامی کے ساتھ کھانا کھایا ہے، گھوڑ کی مرض میں جو مبتلا اس کے ساتھ پیارے نبی نے ایک برتن میں کھانا کھا کے دکھایا ہے. ہم مدر ٹریسا کی مثال دیتے ہیں جو کردار کے 1400 سال پہلے ہمارے پیغمبر پیش کر چکے ہیں. حضرات بہت ضروری ہے، میں یہ خاص کر یہ بات اہمیت کے ساتھ اس لیے کہہ رہا ہوں کہ ہندوستان کے موجودہ ماحول میں جہاں نفرتیں بانٹی جا رہی ہیں، ان حالات کا مقابلہ ہم اسی کردار کے ساتھ کر سکتے ہیں. اور اسی سے ملتی جلتی آخری بات جسے بتا کر میں اپنے گفتگو کو ختم کرتا ہوں، اخلاق سب سے بڑی چیز. وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ. مشرقین مکہ کے پاس پیارے نبی کے اخلاق کا کوئی جواب نہیں تھا، پیارے نبی اور آپ کے صحابہ کے کردار کا کوئی توڑ نہیں تھا. اور اسلام ہمیشہ سے پھیلا ہے اپنے دعات اور مبلغین کے اعلیٰ اخلاق سے. اسے یاد رکھیے، صاحب اخلاق بنیے، زبان سے پہلے، قول سے پہلے اپنے عمل سے داعی بنیے. ہماری زبان سے پہلے ہمارا عمل دعوت بننا چاہیے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اب نبوت سے پہلے گزری بھی اپنی 40 سالہ بے داغ زندگی کو دلیل کے طور پہ پیش کیا تھا اور چیلنج کیا تھا، فَقَدْ لَبِسْتُ فِيكُمْ عُمُرًا مِّن قَبْلِهِ. اے لوگوں، میں وہی محمد ہوں جس کی کتاب زندگی کے 40 ورق تمہارے سامنے کھلے ہوئے، بتاؤ کہیں کوئی داغ اور کہیں کوئی دھبا. اور یہ چیلنج کس سے ہو رہا ہے؟ دشمنوں سے ہو رہا ہے، ابو جہل و ابو لہب و نظر ابن حارث، ولید بن مغیرہ سے ہو رہا ہے. اور اس چیلنج کے باوجود اس کتاب زندگی کے کسی بھی ورق میں وہ ایک داغ نہیں دکھا سکے، ایک دھبا نہیں دکھا سکے. آج ضرورت ہے اس اخلاق کی، آج ضرورت ہے اس کردار کی. تو حضرات قصہ مختصر یہ ہے
یہ بہت ہی خوش آئین بات ہے. آج کا یہ اجلاس ہم سب کے لیے, آپ سب کے لیے, کتاب و سنت سے جڑے ہوئے ہر فرد کے لیے یہ بہت ہی خوشی اور مسرت کا باعث ہے, اور خاص طور پر ہمارے ان بھائی بہنوں کے لیے جنہوں نے آج سے 10-15 سال پہلے قربانیاں دی, پسینہ نہیں خون کے خطرے دعوت کے لیے بہائے. آج وہی خون کے خطرے ہیں کہ جس کی شادابی اور ہریالی یہ اس تناور درخت میں جو ہے نظر آ رہی ہے. ضرورت ہے, ہماری مائیں بہنیں بھی موجود ہیں. جیسے ہم نے کہا دعوت یہاں شروع ہوئی تھی تو مردوں کے ساتھ ساتھ خواتین نے بھی بڑی جرت کے ساتھ اور بڑی بہادری کے ثبوت دیے ہیں, تو ہماری ماؤں بہنوں سے بھی یہ کردار مطلوب ہے. پتہ چلا کہ ان کا اپنا الگ مدرسہ بھی یہاں اس شہر میں چلتا ہے ماؤں بہنوں کا. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہماری ماؤں بہنوں کو بھی حوصلہ عطا فرمائے, ہمارے گھر کا ایک ایک بچہ دائی بن جائے, مبلغ بن جائے, مگر علم کے ساتھ. رب العزت سے دعا ہے کہ پروردگار عالم مجھ کہنے والے کو اور آپ سبھی سننے والوں کو کہی ہوئی باتیں آج کے اجلاس میں جو بھی نصیحتیں آئی ہیں صدق دل سے ان نصیحتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور رب العزت اس مسجد کو اور اس دعوت و تبلیغ کو قیامت کی صبح تک آباد رکھے, یہاں سے توحید کا نور پھیلے, ایمان و یقین کا نور پھیلے, اخلاق و کردار کا نور پھیلے, جس طرح رب العالمین نے ہم سب کو یہاں اکٹھا کیا ہے, جمع کیا ہے, کل روز قیامت جنت الفردوس میں ہم سب کو اکٹھا کر دے. اللہم آمین. وصلی اللہ وسلم علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.